यूके में रहने वाले एक पाकिस्तानी डॉक्टर और उनकी गोरी बेगम, उन्होंने यूके हमेशा के लिए छोड़ दिया है और कनाडा जाकर वहां पर रहना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह भी सामने आ गई है। और इसकी पूरी तफसील बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसी वीडियो में हम आपको एक और भी खबर देंगे। वो है एक ऐसा पाकिस्तानी कपल जो कि सऊदी अरब में मुकीम था और वो जनाब चले गए यूके, और यूके जाकर उन्होंने विजिट वीजे पर गए और असाइलम कर दिया। अब वो किन हालात से गुजर रहे हैं इसकी तफसीलात भी ताज़ा तरीन आपको इसी वीडियो में मिलेगी। आप वीडियो को ध्यान से और एंड तक प्लीज देखा करें, क्योंकि कुछ ऐसी चीजें होती हैं कि जो मैं शुरू में आपको नहीं बताता और वो जो वक्त गुजरता है वीडियो आगे जाती है फिर हम आपको बता देते हैं, और वो बड़ी अहम चीजें होती हैं। इसमें कोई ख्वाब ख्याली वीडियोस नहीं होती, ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन होती है, ताकि उन भाइयों को, उन बहनों को हम वो इंफॉर्मेशन दे सकें जो कि उनको कोई ट्रैवल एजेंट या कोई सब्ज बाग दिखाने वाला आदमी जो है ना वो देता है। हमारी इंफॉर्मेशन और जो सब्ज बाग लोग दिखाते हैं वीडियोस बना के कि यूके के वीजे खुल गए, वर्क परमिट खुल गया, सस्ता वीजा आ गया, यहां हम ऐसा नहीं करते। हकीकत बताते हैं। अगर वाकई किसी मुल्क का वीजा खुला हो वो भी बताते हैं, और अगर किसी जगह प्रॉब्लम्स है जॉब्स की, रहायश की, या फिर ऐसे लोग जो फैमिलीज के साथ जिनके वीजे लग जाते हैं, पक्के वीजे, और उन्होंने जाना होता है किसी बाहर के मुल्क में, उनको भी इंफॉर्मेशन देते हैं कि क्या क्या ऐसी चीजें हैं, क्या क्या ऐसी गलतियां हैं जो वो करें या ना करें वहां जाने के लिए। सबसे पहले बात करेंगे साद खां, एक डॉक्टर जो कि यूके में ऑफ कोर्स काफी अरसे से मुकीम है, और उन्होंने समांथा खां, एक गोरी उनकी बेगम है और ऑफ कोर्स वो भी मुसलमान है। तो ये दोनों यूके में रहते थे और वहां पर साद खां प्रैक्टिस करता था एज अ जीपी। वहां पर साउथ हैम्पशायर का इलाका है, वहां पर इसका जो है ना वो जॉब थी। लेकिन अब ये ब्रिटिश कोलंबिया यानी कि कनाडा में जाके रह रहा है कुछ महीनों से। जब इसने मीडिया पर बातचीत की और हकाइक बताए तो मैंने सोचा कि मैं भी आपके साथ ये चीजें शेयर कर दूं। ये नेट पे खबर मौजूद है, आजकल में ये ताजा तरीन आपके साथ जो है ना वो शेयर कर रहे हैं। ये साद खां, इसने कहा कि यूके में काम करता था, लेकिन वहां पर मुझे नस्ली इम्तियाज, रेसिज्म का जो है ना वो सामना करना पड़ता था। अक्सर लोग मेरे क्लिनिक में आते या मुझे मिलते तो वो मुझे ऐसे ऐसे लफज यानी कि लफज पी के साथ मुखातब करते जो जिसका मतलब ऑफ कोर्स वो कोई गुड माइनर्स में नहीं है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें थी, मुझे अजीबोगरीब किस्म के सवालात का सामना करना पड़ता था कि आप कहाँ से हैं, पेरेंट्स आपके कहाँ से बिलोंग करते हैं, पाकिस्तान, ये वो वगैरह चीजें। तो कहते हैं कि मैं अपने आप को ऐसा फील करता था कि जैसे मैं इन लोगों में फिट नहीं हो रहा, हजम नहीं हो रहा मेरा यहाँ रहना इन लोगों को। तो मैं नहीं चाहता कि मेरे बच्चे जो इस मुल्क में पैदा हों या जवान हों तो उनको भी इसी तरह के रेसिज्म का जो है ना वो सामना करना पड़े, क्योंकि इस वक्त रेसिज्म ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड से लेके अगर आप यूरोप और कनाडा, अमेरिका में चले जाएं, यहां तक कि आप जापान में भी ऐसे वाकयात रूनमा होना शुरू हो गए हैं कि रेसिज्म के कुछ वाकयात पिछले दिनों सामने आए हैं, जिसकी वजह जो है ना वो यही है कि हमारे जो लोग वहां पर चले गए हैं, एक तो सबसे ज्यादा तादाद में हमारे जो देसी कम्युनिटी के लोग, पाकिस्तान, इंडियन, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंकन, ये लुक लाइक सिमिलर, ये सारे एक जैसे ही लगते हैं, जैसे चाइनीज, कोरियन, ताइवान, कंबोडिया, इस तरह के लोग देखने में चाइनीज ही लगते हैं ना, इस तरह हम लोग भी ऐसे ही लगते हैं। तो अब देखा देखी में ये ट्रेंड चल गया है कि लोग रेसिज्म का मुजाहरा थोड़ा ज्यादा करना शुरू हो गया है। मजहब के नाम पे, कभी कभी रंग के नाम पे, कभी मुल्क के नाम पे कोई एक बंदा को बुरी हरकत करता है तो उसके जितने भी वहां पे कम्युनिटी लोग होते हैं उनको बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, जो कि अक्सर हम अपनी वीडियोस में कहते हैं। तो अब जनाब डॉक्टर साद का कहना है कि हो नहीं सकता कि मैं यहाँ पे वापस आऊं। फिलहाल मैंने वर्क परमिट लिया है कनाडा का और कनाडा में जॉब कर रहा हूं, लेकिन मैं वहां पर जो है ना वो यानी कि सिटीजनशिप यानी कि परमानेंट रेजिडेंसी की दरखास्त भी फाइल कर दी है। इसके साथ साथ हमें आपको पहले भी बताया था कि पिछले साल यानी 2025 में जो डाटा सामने आया था वो तकरीबन 45,000 से जायद ऐसे लोग जो गोरे थे जिनके पास ब्रिटिश नेशनैलिटी बाय बर्थ थी, वो यूके छोड़कर दुबई मुंतकिल हो गए हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात, यूएई में रहने पर वो जिंदगी गुजार रहे हैं। जिसकी रीजन जो मुख्तलिफ वजूहात सामने आई हैं कि उनका कहना है कि अब इतने ज्यादा टैक्सेस और इतने ज्यादा जो है ना प्रॉब्लम्स वहां पे क्राउडेड जो है ना यूके बन चुका है, जबकि अगर हम कमाई का मुआवजा करें तो यूके में जो कमाई है उससे मुश्किल घर चलते हैं जो आमदन होती है। लेकिन यही चीज जो अगर यूके में छोड़ के अब हम दुबई में कर रहे हैं तो दुबई में आमदन भी यूके जैसी है तकरीबन इन लोगों की, और खर्चे उससे आधे।
UK میں گھروں کے مسائل، اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسز ہیں اور اس کے بہت ساری اور چیزیں ہیں، لیکن دبئی میں ایسا ان کو نظر نہیں آ رہا. میرا ایک دوست آسٹریلیا میں میرے ساتھ ہیڈ شیف کام کرتا تھا میرے اٹالین ریسٹورنٹ پر، اور وہ گورا تھا، ان میرڈ گورا تھا، لیکن عمر اس کی تقریباً 45 سال تھی. وہ کہہ رہا تھا کہ میں 2 مہینے یا 3 مہینے تک دبئی جا رہا ہوں. میں نے کہا جی آر یو گوئنگ فار وزٹ؟ کہتا نو آئی ایم گوئنگ فار گڈ. میں نے کہا کیا مطلب، آپ تو آسٹریلین سٹیزن ہو؟ کہتا یس آئی ایم آسٹریلین سٹیزن ہوں، لیکن میں وہاں پہ جا رہا ہوں کام کرنے کے لیے، رہنے کے لیے، اور وہاں ہی رہنا ہے. میں نے کہا وہ کیوں یہ آپ نے خیال سوچا؟ کہتا کہ جی اس وقت آسٹریلیا میں بھی جو ہے نا وہ خرچے زیادہ ہیں اور دبئی میں خرچے کم ہیں. سیلری میری تقریباً سیم ہوگی اور وہاں جا کے میں بزنس ہی کروں گا یا کسی اچھے سے ریسٹورنٹ میں جاب کر لوں گا اٹالین شیف. تو یہ جو UK میں ابھی حالات ہیں، UK سے لے کے کسی جگہ بھی آپ چلے جائیں، یہ بہت سختیاں ہو رہی ہیں، نہ صرف وہاں پر رہنے والوں کے لیے بلکہ حکومت بھی جو ہے اب 2026 کا آغاز ہو چکا ہے، اور اس میں زیادہ تر یہی چیزیں ہیں کہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں، جو اسائلم سیکرز ہیں، اور جو وہاں پر رہنے والے ایسے لوگ جو کہ وہاں پر آئے چھوٹی کشتیوں کے ذریعے، ان پر سختیاں ہو رہی ہیں. ابھی ریسنٹ آج ہی میں ایک بیان پڑھ رہا تھا حکومت کی جانب سے کہ جو بھی اسائلم سیکرز ہیں UK میں رہتے ہیں، ان کے موبائل اور ان کے سم کارڈ فوری طور پر بلاک کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اب ان کے پاس جو سم اور موبائل ملے ہوئے ہیں نا، وہاں پر ان کو جو سمیں ملی ہوئی ہیں ان کو بلاک کر دیا جائے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو خاص طور پر چھوٹی کشتیوں کے ذریعے یورپ سے یعنی کہ فرانس سے UK میں پہنچے ہیں. یہ تقریباً انگلش چینل کا علاقہ ہے، 34-35 کلومیٹر کا یہ علاقہ ہے، سمندری پٹی بارڈر رہی ہے. تو یہ سچویشن اس وقت جو ہے نا وہ UK اور اس کے جو دیگر کنٹریز ہیں نا یورپ کے، ان میں پھیلی ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسری خبر ایک ایسے پاکستانی کپل کی جو کہ سعودی عرب میں مقیم تھا. ایک ان کا بیٹا تھا 10 سال کا، اور انہوں نے کافی پیسہ کما لیا. پھر سوچا نہیں، جس طرح ایک عام مطلب ٹرینڈ بن چکا ہے، آپ سارے جانتے ہی ہوں گے کہ بیبیاں گھراں دے بندیاں نوں کھاندیاں رہندیاں نے کہ نہیں اسی ایتھے دبئی نہیں رہنا، اسی ایتھے جناب سعودیہ نہیں رہنا، ایتھے ساری عمر رہاں گے، سانوں پیپر ہی نہیں ملنے، کی فائدہ؟ تو ہاں یورپ جانا، اتنے جا کے پاسپورٹ لائیں گے، بچیاں کا بہتر مستقبل ہے. اچھا، بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے اپنا جو موجودہ وقت جا رہا ہے نا، جس کو حال کہتے ہیں، وہ بے حال کر لیتے ہیں. بچیاں دا بیچ وہ بچے تہاڈے کو لولے لگنے نے کہ جہے تسی آپ ہی انہوں اگر سٹڈی ویزے تے کسی اچھے ملک چ بھیج دے تو اتنے اپنے آپ کو سٹیبل نہیں کر سکن گے. تساں نال ضرور جانا ہے اپنا بوری بسرا بیچ کے. اس کے بعد یہ جناب چلے تو گئے وزٹ ویزے پر، کسی نے ان کو کہا کہ جی آپ کی اسٹیٹمنٹ اچھی ہے، کنسٹرکشن کا آپ کا کام تھا، ویچو وٹو UK جاؤ، اتنے جا کے اسائلم کر لو. پچھلے سال تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں، اسائلم کر لو اور وہاں پر جا کے جناب آپ کے پیپر بھی بن جائے گے، بچہ بھی نیشنل اسکولنگ، یہ وہ فلاں، بڑا جناب چرخا دیا. انہوں نے کسی ایجنٹ سے رابطہ کیا، وزٹ ویزا لگوا لیا، UK چلے گئے. اب UK جا کے انہوں نے جو ہے نا وہ جاتی پرابلمز آ گئیں، کیونکہ یہ کوئی زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، سعودی عرب میں رہتے تھے اور وہاں ان کو عربی آتی تھی. پہلے نمبر پہ تو ان کی انگلش کا ہی پرابلم وہاں پہ بن گیا. بچہ بھی ان کا اتنا کوئی زیادہ ایجوکیٹڈ نہیں تھا انگلش لینگویج کے حوالے سے، اسلامکس کو اسٹڈی کرتا تھا سعودی عرب میں، اور اس کو بھی پرابلمز. پہلے نمبر پہ یہ آ گیا. اس کے بعد انہوں نے جناب گھر یعنی 1 بیڈ روم کا گھر لے لیا اور اس میں انہوں نے رہنا شروع کر دیا، بچے کو اسکول داخل کروا دیا، اسائلم کر دیا، اسائلم کیس ریجیکٹ ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے اپیل کر دی، لیکن اپیل بھی ریجیکٹ ہو گئی. اب ان کے پاس آپشن تھے، یا تو یہ کنٹری چھوڑ دیں یا پھر مطلب جس طرح کی ہوتا ہے کہ آخری ان کے پاس چانس جو ہے وہ ختم ہو چکا تھا. انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں جانا، نہیں اتوں پاویں مر کے جاواں گے، ہاں اتوں اس طرح نہیں جانا. یہاں پر جناب انہوں نے رہنا شروع کر دیا، اور اس کے بعد پھر جناب ہاتھ پاؤں جو بھی تھے وہ مارنے شروع کر دیا. ہسبینڈ کہتا تھا کہ میں نے یہاں نہیں رہنا، لیکن بیوی کہتی تھی کہ میں اتوں نہیں جانا، تو جانا ہے اتوں تے سویرے پاویں لاری بہ جا تے ٹر جا پاکستان، میں نہیں جانا. اب مسئلہ بن گیا بہت زیادہ. اب جناب یہ سلسلہ چلتا رہا اور بالآخر اب یہ لیٹسٹ رپورٹ یہ کہ وہ ہسبینڈ جو ہے نا وہ اپنی بیگم اور بچے کو UK چھوڑ کر واپس پاکستان آ گیا ہے. اب ان کی جو یہ لڑائی ہے یہ پتہ نہیں اب کس طرف جائے گی. بندے نے تو خود کو ڈیپورٹ کروا لیا ہے اور ودن ڈیٹ اپنے آپ کو چھوڑ دیا، لیکن اب بیگم جو ہے نا اس نے کہا تھا کہ میں تجھے چھوڑ سکتی ہوں، UK نہیں چھوڑ سکتی، اور نہیں چھوڑا. اب جو لیٹسٹ سچویشن اس میں یہی ہے کہ اب وہ وہاں پر کوئی کیس کرے گی، سنگل مدر کا کرے گی، جو کچھ بھی کرے گی. مجھے زیادہ اس کی جو اس کے ذہن میں ہے وہ تو نہیں پتا چلے گا، لیکن یہ بندہ جناب پاکستان آ گیا ہے ہنستا بستا، گھر برباد ہی سمجھے، بھائی برباد ہی سمجھے. جمع پونجی ساری بیڑا غرق کر لیا. سعودی عرب جڑا بھنگ پوسڑا سی وہ بھی جناب لے کے ویچ ووچ کے تے UK ٹر گئے. اچھا، یہ جو ویڈیوز ہوتی ہے نا اس میں سبق ہوتا ہے، لیسن ہوتا ہے. آپ شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس طرح کی جو حرکتیں کرتے ہیں وہ بچ جائیں. لیکن بچنا کہ یہ لوگ کی مڑتے ہی نہیں تھے.